मोटरवे पे एक नया कानून जो है वो लागू हो गया है कि मोटरवे पे आपने यानी कि ये कानून जो है ये भी आपको बता दूं कि आज रात 12 बजे से लागू हुआ है कि आप अगर मोटरवे पे आप सफ़र करेंगे, खास तौर पर मोटरवे M1, M2 और M3, M4 चार मोटरवे पे अगर आप सफ़र करेंगे, आपका जो है वो लगा हुआ है अगर एम टैग भी, तो फिर भी आपको पर्ची जो है वो यहाँ से लेनी पड़ेगी। या हमने अभी पर्ची ली है, ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये पर्ची अभी मिली है, हालांकि मेरी गाड़ी के ऊपर जो है वो एम टैग भी लगा हुआ है। और आपका जो एम टैग है उसमें चाहे बैलेंस है या नहीं है, वो भी आप जो है वो उस बैलेंस को भी इस्तेमाल नहीं कर सकते। मोटरवे के ऊपर पहले ई टैग होता था, उसके बाद इन्होंने ई टैग को एम टैग में कन्वर्ट किया, जो कि FWO की एक जैली कंपनी है। और इसके अलावा अगर आप इन चार मोटरवे पे सफर करते हैं, खासतौर M1, M2, M3, M1 जो है पेशावर से इस्लामाबाद, M2 जो है वो इस्लामाबाद से लाहौर, M3 फैसलाबाद, M4 मुल्तान सखर, तो इनके ऊपर आपका जो है वो इतलाक है ना, वो आपके पास जितने भी बैलेंस हो एम टैग में वो आप इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे, बल्कि आपको मैनुअल पर्ची लेनी पड़ेगी, जैसे कि मैंने आपको पहले दिखाई है। और दूसरी बात ये है कि एक और जो खास तौर पर एक और ड्रामा जो होने जा रहा है वो ये होने जा रहा है कि मोटरवे टोल टैक्स में इजाफा करने जा रही है। और वो थोड़ा बहुत इजाफा नहीं है, आवाम की जेबों के ऊपर एक दफा फिर डाका मारने की जो है वो कोशिश की जा रही है। और ये इजाफा जो है वो बताया ये जा रहा है कि 33% से लेकर 40% तक जो है वो इजाफा होने जा रहा है। अब इस बारे में मैंने भी कंफर्म कर एक दो जो रेलेवेंट अफसर थे उनसे कंफर्म किया, और उन्होंने यही बात बताई है कि M2, M3, M1 यानी जितने भी मोटरवेज हैं इनके ऊपर जो है वो 33% से 40% तक जो है वो इजाफा होने वाला है। और टोल टैक्स में खास तौर पर आवाम को सहूलियात जहाँ पे मुयसर आती है वहाँ पे टैक्स भी लेना चाहिए, लेकिन इतना टैक्स ज्यादा नहीं लेना चाहिए कि जैसे आवाम की चीखें निकल जाएं। जब ये 1997 में ये मोटरवे शुरू की गई, चलाई गई, तो उस वक्त हम लोगों ने सफर किया था। ये गारबन 27 अक्टूबर के या नवंबर था जब ये मोटरवे स्टार्ट हुई। इसके ऊपर सफर करने पहले 3 दिन जो थे वो बिल्कुल फ्री थे कि पाकिस्तानी जो है वो सफर कर सकते हैं बगैर टोल टैक्स दिए। उसके बाद जनाब ये जो इसमें बेपनाह इजाफा होता पहले तो 10-20 रुपए इजाफा किया जाता था, फिर इकट्ठे 100 रुपया इजाफा, फिर आखिरकार आके उन्होंने 200-300 रुपया जो है इसमें इजाफा कर दिया। 1100 से 1200 रुपया या 1000 रुपये मेरे ख्याल में ये लाहौर से इस्लामाबाद का मोटरवे पे टोल टैक्स जो है वो अब लागू है। अब अगर देख लें कि अगर यही टोल टैक्स अब 1500 या 2000 के ऊपर चला जाए तो आवाम जो है वो मोटरवे पे सफर करने के बजाय प्रेफर करेगी कि वो GT रोड के ऊपर सफर करे। लेकिन दूसरी बात ये कि अभी हम लोग ये पिंडी बेटियां से जो फैसलाबाद की जानिब रोड जो मोटरवे बनाई गई थी M3 है, इसके ऊपर है M2 और M3 M4 में जमीन आसमान का फर्क है। जगह जगह पे यहाँ पे गड़े पड़े हुए हैं, जगह जगह पे जनाब मोटरवे खराब है, मेंटेनेंस बिल्कुल नहीं हो रही, क्योंकि 2014 में 14 से लेकर कोई 17-18 तक जो है वो मोटरवे M2 को एक दफा दोबारा फिर रेनोवेट किया गया, और उसके बाद जो है वो बिल्कुल भी मोटरवे के ऊपर जो ध्यान नहीं दिया गया। जगह जगह पे ऊपर गड़े पड़े, जहाँ पे कहीं छोटा मोटा काम निकलता था ये ठीक कर देते थे, बाकी ओवरऑल वैसे के वैसे ही चल रहा होता था। अब जो मोटरवे के ऊपर आप लोग सफर करते हैं, हम लोग सफर करते हैं रोजाना की बुनियाद पर, कि यहाँ पे स्पीड 100 से 120 की लिमिट है। मतलब M2 के ऊपर इन्होंने 120 की लिमिट रखी है, लेकिन मोटरवे की खराबी को मद्देनजर रखते हुए मोटरवे हुकाम ने M3 M4 जो है इस पे स्पीड लिमिट इन्होंने कम कर दी है, और वो 120 से 100 पे ऊपर आ गई है। अगर आप 110 के ऊपर भी होंगे तो जनाब आपको फाइन होगा।
یہ دیکھ سکتے ہیں کہ سامنے لکھا ہوا بورڈ آ رہا ہے کہ HTV جو ہے 80 اور LTV 100، یعنی کہ 100 کی سپیڈ جو ہے سپیڈ لمٹ انہوں نے یہاں پہ مینشن کر دی ہے۔ موٹر وے کو ٹھیک نہیں کرنا ہے، ٹیکسز میں اضافہ ضرور کرنا ہے، اور عوام یہ جاننا چاہتی ہے کہ ہمارے ٹیکس کا پیسہ کہاں جا رہا ہے۔ یہ کسی حکومت نے کبھی کوئی جواب نہیں دیا۔ اب جیسا کہ IMF کے پاس جا رہے ہیں میرے پاکستانی میرے دوست دیکھنے والے، صرف یہ جواب دے دیں، کوئی بندہ جواب دے دے کمنٹس باکس میں کہ بھائی آپ نے کبھی IMF سے کبھی کوئی قرضہ 10 روپے کا لیا ہے؟ یا IMF کو آپ جانتے ہیں؟ IMF کی وہ پنجابی میں کہتے ہیں جی میں دکان ویکھی جو جتنا تھی قرضہ لیا ہے۔ کبھی کسی گورنمنٹ نے یہ نہیں بتایا کہ IMF سے ملنے والے پیسے جو ہے وہ عوام کے اوپر کہاں خرچ کیے گئے۔ جب سے ہم لوگ پیدا ہوئے ہیں آج تک سنتے آئے ہیں پاکستان بڑی مشکل حالات سے گزر رہا ہے۔ یہ کب تک گزرے گا اور یہ کیسے نکالا جائے گا؟ ہر حکومت آتی ہے، ہر جو بھی آتا ہے نیا، چاہے وہ ڈکٹیٹر ہو چاہے وہ جمہوری وزیر اعظم ہو، وہ یہ صرف ایک ہی راگ لاتا ہے کہ پاکستان جو ہے بڑا مشکل حالات سے گزر رہا ہے اور پچھلے گورنمنٹ جو تھی وہ چور تھی۔ اب اللہ ہی جانے کون بشر ہے۔ اب پچھلے دنوں ہمارے جو وزیر اعظم ہیں جناب شہباز شریف صاحب، وہ جناب لوٹیاں ڈال رہے تھے اور قوم کو مبارکباد دے رہے تھے کہ جناب مبارک ہو پاکستان کو جو ہے وہ IMF کی جانب سے وہ قرضہ مل رہا ہے۔ تو چند ماہ پہلے جب عمران خان کی حکومت تھی، سال 1.5 سال پہلے، تو جب عمران خان نے کہا تھا کہ مبارک ہو پاکستانیوں ہمیں قرضہ جو ہے وہ IMF نے منظور کر لیا ہے، تو یہ عمران خان کے اوپر تنقید کرتے تھے۔ مطلب یہ ہوا کہ تنقید در تنقید، لیکن عوام کے لیے، عوام کے مسائل کے لیے، عوام کی بہتری کے لیے کسی کے پاس اگر کوئی اچھا راستہ ہے تو جناب وہ ہمیں تو آج تک سمجھ نہیں آیا۔ لیکن دوسری بات یہ ہے کہ یہ روزانہ کی بنیاد پر اب حکومت جو ہے وہ بتا رہی ہے۔ اب پچھلے دنوں جناب بڑی پوسٹیں میں نے دیکھی فیس بک کے اوپر، یوٹیوب کے اوپر اور اس کے علاوہ ٹویٹر کے اوپر، مبارک ہو جی تیل آ گیا جناب، روس سے تیل آ گیا اور پاکستان میں 100 روپے پر لیٹر جو ہے وہ تیل مہنگا جو تھا وہ کم ہونے جا رہا ہے، 100 روپے پر لیٹر تیل جو ہے وہ کم ہونے جا رہا ہے۔ لیکن ریالٹی تو ہمیں پتہ ہوتی، دیکھ رہے تھے سوشل میڈیا، لیکن بعد میں پتا چلا، بڑی اس کے اوپر میمز بھی بنی۔ کسی نے کہا کہ جی وہ اسحاق صاحب کو سمجھ نہیں آئی کہ وہ جناب پٹرول نہیں تھا، ڈیزل نہیں تھا، وہ سنڈے کا تیل تھا۔ کوئی کہہ رہا تھا نہیں جی وہ سرسوں کا تیل تھا۔ بالکل بات عوام کی ٹھیک ہے، جب آپ عوام کے ساتھ ہی سچ نہیں بولیں گے، خاص طور پر حکمران جب سچ نہیں بولیں گے تو عوام نے تو آپ کو کرٹیسائز کرنا ہے۔ اب دیکھیں عمران خان کی ایک بہت بڑی پاکستان میں سب سے طاقتور فالوئنگ تھی کچھ عرصہ پہلے، 9 مئی کے واقعات سے پہلے جو ان کی بہت بڑی فالوئنگ تھی۔ اب اس فالوئنگ میں بھی فرق پڑا ہے۔ اب اگر موجودہ حکومت اپنی کارکردگی نہیں دکھاتی یا جیسے کہ یہ ڈرامے ہو رہے ہیں اور بتایا یہ جا رہا ہے جناب، آپ کو ایک اہم خبر دے دوں کہ کفایت شعری جناب جو حکومت نے شوشہ چھوڑا تھا جب نئی آئی تھی، کفایت شعری کا جو پلندہ تھا یا وہ جو ڈرامہ تھا وہ جناب اب بالکل ہی ختم ہوتا نظر آ رہا ہے۔ اور وزراء کے لیے، جو وزراء ہیں خاص طور پر فیڈرل گورنمنٹ کے وزراء کے لیے جناب انہوں نے ان کے گھروں کی تعزین و آرائش کی ہے پچھلے دنوں کو 4 ماہ پہلے، اور ان کے اوپر جناب کروڑوں روپے ہماری اس قوم کے لگائے گئے ہیں۔ اور وزراء کے جتنے بھی یہ دورے ہوتے ہیں، باہر کے ممالک کے دورے ہوتے ہیں، یہ جانا چاہیے ٹھیک، انٹرنیشنل طور پر پاکستان کا ریلیشن مضبوط ہونے چاہیے، لیکن جو دورے ہوتے ہیں ان میں آپ دیکھ لیں کون کون کیسے جا رہا ہے۔ اور خاص طور پر ہمارے جو صدر ہیں جناب الوی صاحب، وہ اس کی لسٹ اگلے دن آئی تھی، وہ تقریباً 50 کے قریب بندے تھے، 50 کے قریب فیملی کے، چاچا تایا کے، سسرال کے پوتوں کے پوتیوں کے، وہ سب لے کے جناب عمرے پہ چلے گئے اور پاکستان سے ایک پورا جہاز بھر کے گئے۔ اسی طریقے سے پاکستان کے حکمران دوسرے جو وہ بھی یہی کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، عبادت کرنا ہر کسی کا، اللہ تعالیٰ نے ہر کسی کو استطاعت دے، لیکن اپنی جیب سے کرنا چاہیے۔ اس غریب قوم کا تو پہلے ہی رگڑا نکلا ہوا ہے، پہلے ہی اس غریب قوم کا آپ لوگوں نے بیڑا غرق کر دیا۔ اب میں ایک اور نیا ٹرینڈ دیکھ رہا ہوں جو پچھلے چند دنوں سے شروع ہو گیا ہے۔ پاکستان